رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو اپنے مسلمان بھائی کے عیب تلاش کرے گا اللہ عزوجل اس کے عیب کھول دے گا، اور جس کے عیب اللہ عزوجل ظاہر کرے وہ مکان میں ہوتے ہوئے بھی ذلیل و رسوا ہو جائے گا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم دوسروں کے عیوب کی پردہ پوشی کریں تاکہ اللہ تعالیٰ ہمارے عیوب کی بھی پردہ پوشی کرے اور ہمیں ذلیل و رسوا ہونے سے بچائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔